नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक अचानक क्या बहुत बड़ी और अहम खबर आई है। फौज ने अचानक कंट्रोल क्यों संभाल लिया, राना सनाउल्लाह के खिलाफ क्या एक्शन लिया गया, लंदन में मियां नवाज शरीफ के घर पर किस किस्म का अजीबो गरीब तमाशा हुआ और खान साहब ने आज अचानक कहां पहुंचकर एक बहुत बड़ा सरप्राइज दिया। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक सबसे बड़ी खबर से आगाह करते हैं। ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, आज की ताज़ा तरीन खबर है। अब इसी खबर से जुड़ी एक हैरानकुन किस्म की वीडियो भी सामने आ गई है और इस वीडियो के सामने आने के बाद असल में इस खबर की तस्दीक हो गई है। जब तक ये वीडियो सामने नहीं आई थी उस वक्त तक कुछ हलकों का तासुर ये था कि शायद ये खबर 100% दुरुस्त ना हो, शायद ये खबर 100% मुसद्दका ना हो, लेकिन अब चूंकि ये वीडियो सामने आ गई है इस वजह से इस वीडियो के बायस अब इस खबर की बाज़ाब्ता तौर पर तस्दीक हो गई है। ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर वायरल है और अगर आप ट्विटर पर जाकर देखें तो आपको पता चलेगा कि इस खबर के मुतल्लिक और इस वीडियो के मुतल्लिक हजारों की तादाद में ट्वीट्स किए गए हैं और एक बाकायदा ट्रेंड भी इसी खबर के मुतल्लिक इस वक्त ट्विटर पर चलाया जा रहा है। अब आपको जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक इस बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ और अहम तरीन खबर से आगाह करते हैं। तो मामला यह है कि जनरल आसिम मुनीर की जो मुद्दत मुलाजमत है ये 27 नवंबर 2022 को ख़त्म हो रही है, जबकि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का जो एक्सटेंडेड टेन्योर है यानी उनकी जो दूसरी मुद्दत मुलाजमत है, जो उनको 3 साल की एक्सटेंशन मिली थी, तो उनकी दूसरी मुद्दत मुलाजमत 29 नवंबर 2022 को ख़त्म हो रही है। और अब जनाब बाजवा ने बाज़ाब्ता तौर पर यह ऐलान भी कर दिया है कि वो एक और एक्सटेंशन नहीं लेंगे। इसका मतलब यह है कि 30 नवंबर को नए आर्मी चीफ की तकर्री होगी और इसी तरह 30 नवंबर को नए चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी भी अपने ओहदे का चार्ज लेंगे। अब इसी पूरी सिचुएशन में जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक आज के दिन में एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आई है, एक ताज़ा तरीन खबर आई है। जनरल आसिम मुनीर की जो मुद्दत मुलाजमत है इसमें टेक्निकल ग्राउंड्स पर चंद माह का इजाफा किया गया था, यानी तकनीकी बुनियादों पर जनरल आसिम मुनीर की मुद्दत मुलाजमत चंद माह तक बढ़ाई गई थी। और उसकी वजह यह है कि जब लेफ्टिनेंट जनरल बने थे जनरल आसिम मुनीर तो उनके बैजेस लगने में कुछ टेक्निकल डिले हुआ था, कुछ तकनीकी ताखीर हुई थी। इस वजह से उनकी जो मुद्दत मुलाजमत है इसमें चंद माह का इजाफा कर दिया गया। अब जनरल आसिम मुनीर की जो मुद्दत मुलाजमत है ये वैसे तो जनरल बाजवा की रिटायरमेंट से 2 दिन पहले है, लेकिन नए आर्मी चीफ की तकर्री के लिए जो फाइल और जो समरी मूव होती है GHQ से, जो कि पहले वजारत दिफा में भेजी जाती है और फिर प्राइम मिनिस्टर ऑफिस और प्राइम मिनिस्टर हाउस में भेजी जाती है, ये किसी भी आर्मी चीफ की रिटायरमेंट से 2 से 3 हफ्ते पहले भेज दी जाती है। इसलिए जनरल आसिम मुनीर इस वक्त जो सीनियर तरीन जनरल्स हैं उनकी सीनियरिटी लिस्ट में पहले नंबर पर मौजूद हैं। लेकिन अब जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक ही आज के दिन में एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आई है और एक ताज़ा तरीन खबर आई है। जनरल आसिम मुनीर गुजरांवाला की कोर कमांड कर चुके हैं और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएं कि जनरल आसिम मुनीर इमरान खान साहब जब प्राइम मिनिस्टर थे तो एक इंतहाई मुख्तसर अरसे के लिए DGISI भी रहे, यानी जब आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा थे तो उस वक्त वो एक मुख्तसर अरसे के लिए DGISI भी रहे, लेकिन उसके बाद जनरल फैज हमीद को DGISI तैनात कर दिया गया था। अब इस वक्त सीनियरिटी लिस्ट में जो 6 जनरल्स मौजूद हैं इनमें जनरल आसिम मुनीर सरे फहरिस्त हैं।
پہلے نمبر پر ہیں۔ جنرل فیض حمید بھی سینیورٹی لسٹ میں تو موجود ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ نون لیگ کی جو حکومت ہے وہ کسی بھی صورت جنرل فیض حمید کو اگلے آرمی چیف کے لیے کنسیڈر نہیں کرے گی۔ اب اسی پوری صورتحال میں جو 5 سینئر ترین جنرلز دیگر موجود ہیں، ان میں جنرل ساحر شمشاد مرزا بھی ہیں جو سینیورٹی لسٹ میں اس وقت دوسرے نمبر پر ہیں۔ اس وقت وہ راولپنڈی کے کور کمانڈر ہیں اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے بہت قریب بھی سمجھے جاتے ہیں۔ اب اسی سینیورٹی لسٹ میں تیسرے نمبر پر جنرل اظہر عباس ہیں جو اس وقت چیف آف جنرل سٹاف کے عہدے پر کام کر رہے ہیں۔ پاک فوج میں چیف آف جنرل سٹاف کا جو عہدہ ہے یہ انتہائی اہمیت کا حامل سمجھا جاتا ہے، اور جنرل اظہر عباس کے متعلق ایک تاثر یہ بھی ہے کہ وہ بھی جنرل باجوہ کے بہت قریب ہیں پروفیشنلی، اور اس سے پہلے راولپنڈی جیسی اہم ترین کور بھی کمانڈ کر چکے ہیں۔ اب یہ جو فہرست ہے اس میں جنرل نعمان محمود اور جنرل فیض حمید بھی شامل ہیں، لیکن ان کے علاوہ ایک اور جنرل ایسے ہیں جن کا نام اب بڑی تیزی سے سامنے آیا۔ پہلے یہ نام کچھ زیادہ ڈسکس نہیں ہوا تھا، پہلے یہ نام آپ یہ کہہ لیں کہ اخبارات کی زینت نہیں بنا تھا، جو ٹی وی شوز کے تجزیے تھے ان میں بھی یہ نام زیادہ زیر بحث نہیں تھا، لیکن اب پچھلے چند ہفتوں میں ایک اور جنرل کا نام بہت تیزی سے ڈسکس ہوا ہے، یہ نام سامنے آیا ہے، اور یہ جو جنرل صاحب ہیں ان کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ انہیں بھی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے پروفیشنلی کافی گروم کیا، اور یہ بھی جنرل باجوہ کے کافی قریب سمجھے جاتے ہیں۔ اور یہ جنرل ہیں جنرل عامر جو کہ گجرانوالہ کی کور کمانڈ کر رہے ہیں، اس وقت سینیورٹی لسٹ میں 6 نمبر پر ہیں، لیکن اب اسی پوری سچویشن میں آج کے دن میں جنرل عاصم منیر کے متعلق ایک بڑی خبر آئی ہے اور ایک بہت بڑا انکشاف کیا گیا ہے، ایک بہت ہی حساس نوعیت کا انکشاف کیا گیا ہے، کیونکہ 29 نومبر 2022 کو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے اپنی ریٹائرمنٹ کا فیصلہ کر لیا ہے، اور یہ فیصلہ اب حتمی ہے۔ لیکن اب جو انکشاف کیا گیا ہے جنرل عاصم منیر کے متعلق، یہ انکشاف آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ایک انتہائی عزیز شخصیت، ایک انتہائی قریبی شخصیت کی جانب سے کیا گیا ہے۔ یہ شخصیت آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی کالج فیلو بھی ہے، اور اب اس شخصیت نے جو 2 حساس ترین نوعیت کے انکشافات کیے ہیں ان کے متعلق آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ اب اس شخصیت نے پہلا انکشاف تو یہ کیا کہ مریم نواز نے جنرل عاصم منیر کا نام لیا۔ جنرل باجوہ کی اس قریبی شخصیت کا کہنا تھا کہ مریم نواز نے جنرل عاصم منیر کا نام لیا۔ ایسا کر کے مریم نواز نے میاں نواز شریف کی خواہش کو ایک خبر کی شکل دی ہے، میاں نواز شریف کی خواہش کو ایک خبر بنایا ہے۔ عوام اور فوج کو لڑانے کی ہر سازش ناکام ہوگی، لیکن اس کے بعد جنرل باجوہ کی اس قریبی شخصیت نے جی ایچ کیو کے 2 فیصلوں کے حوالے سے ایک بڑا انکشاف کر دیا، اور یہ جو انکشاف تھا پھر میڈیا کی ہیڈ لائن بھی بن گیا۔ اس انکشاف میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی اس قریبی شخصیت کا تاثر یہ تھا کہ اسے جی ایچ کیو کے اندر سے کچھ حساس نوعیت کی معلومات ملی ہیں۔ اب یہ شخصیت چونکہ جنرل باجوہ کے بہت قریب ہے، اور سب جانتے ہیں، اس شخصیت کا آپ کو نام بھی بتاتے ہیں، سب جانتے ہیں کہ اس شخصیت کی جی ایچ کیو تک رسائی بھی ہے، اور پھر یہ شخصیت جو انکشافات کرتی ہے اس کی ہمیشہ بڑی بڑی ہیڈ لائنز بنتی ہیں، کیونکہ یہ شخصیت طاقتور حلقوں کے بہت قریب ہے۔ اب جنرل باجوہ کی یہ جو قریبی شخصیت ہے اس نے عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بھی پیغام رسانی کی، اور صرف 72 گھنٹے پہلے بھی جی ایچ کیو کا ایک انتہائی اہم پیغام لے کر یہی شخصیت بنی گالہ پہنچی تھی، اور عمران خان صاحب تک جی ایچ کیو کا ایک ہنگامی پیغام بھی پہنچایا تھا۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ شخصیت جی ایچ کیو کے کتنے قریب ہے، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے کتنے قریب ہے، اور اس کی جی ایچ کیو کے اندر کتنی رسائی ہے۔ اب جنرل باجوہ کی اس عزیز شخصیت نے انکشاف یہ کیا کہ لندن میں ایک خوفناک اور خفیہ میٹنگ ہو رہی ہے۔ رانا ثناءاللہ آرٹیکل 245 نافذ کرنا چاہتا ہے، لیکن 15 نومبر تک سیاست آر یا پار ہونے والی ہے،
یہ اس شخصیت نے الفاظ استعمال کیے، لیکن اس کے بعد اسی شخصیت نے جی ایچ کیو کے متعلق ایک اور بڑا اور حساس نوعیت کا انکشاف کر دیا، اور اس شخصیت کا کہنا یہ تھا کہ آل شریف کی سیاست کا فیصلہ چند دن میں لندن کی ایک اہم ترین میٹنگ میں ہونے والا ہے۔ اب یہاں اہم ترین بات یہ ہے کہ لندن کی جس میٹنگ کا حوالہ دیا گیا، اس بارے میں دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے کہ وہاں پر ایک طاقتور شخصیت سے جڑی ایک انتہائی اہم شخصیت موجود ہے، جو کہ ایک طاقتور شخصیت کی قریبی عزیز ہے، اور اسی پوری صورتحال میں مریم نواز بھی لندن پہنچ چکی ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو اہم ترین میٹنگ ہونی ہے، یہ مریم نواز، میاں نواز شریف اور کچھ اہم شخصیات کی اکٹھے ایک میٹنگ ہوگی۔ اب اسی پوری سچویشن میں جنرل باجوہ کی اس قریبی شخصیت کا کہنا یہ تھا کہ مریم نواز یہ کہتی ہیں کہ میں شہباز شریف کی حکومت سے خوش نہیں ہوں، میں صرف اسحاق ڈار کی ذمہ دار ہوں، میں شہباز شریف کی ذمہ دار نہیں۔ اسحاق ڈار معاشی اعداد و شمار میں ٹیمپرنگ کرنے کے ماہر ہیں، یہ جنرل باجوہ کی اس قریبی شخصیت نے کہا، اور پھر یہ بھی کہا کہ جی ایچ کیو اسحاق ڈار کی جو پالیسیز ہیں ان سے کبھی بھی خوش نہیں رہا، اور یہ بات ایک حقیقت ہے کہ جنرل باجوہ نے ہمیشہ اسحاق ڈار کی معاشی پالیسیوں پر ناراضی کا اظہار کیا تھا۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق الگ سے بھی ایک بڑی اور اہم خبر آئی ہے، اور اسی خبر سے جڑی ایک حیران کن اور دلچسپ ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے، اور یہ ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل بھی ہے۔ اب جیسے یہ ویڈیو سامنے آئی، لندن میں میاں نواز شریف کے گھر پر بھی ایک عجیب و غریب قسم کا تماشا ہوا، اور اس تماشے کی پھر ایک ویڈیو لیک بھی ہوئی۔ یہ ویڈیو بھی اس وقت سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر وائرل ہے، اور اگر آپ ٹویٹر پر جا کر دیکھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ اس ویڈیو کے متعلق بھی ہزاروں کی تعداد میں ٹویٹس کیے گئے ہیں، اور فیس بک اور انسٹاگرام پر بھی میاں نواز شریف کی لندن والی رہائش گاہ پر ہونے والے اس تماشے کی ویڈیو اس وقت وائرل ہے۔ اب اس تماشے کے جو چند مناظر تھے وہ تو آن کیمرہ ہیں، یعنی جنہیں کیمروں کے ذریعے ریکارڈ کیا گیا، لیکن کچھ مناظر ایسے تھے جو کہ آف کیمرہ ہیں۔ یہ مناظر موبائل فونز کے ذریعے کیپچر کیے گئے، یہ مناظر بہت دلچسپ، بہت انوکھے اور الگ نوعیت کے ہیں۔ اب ایک طرف میاں نواز شریف کے گھر پر یہ تماشا ہوا، یعنی اس وقت جب مریم نواز ایک ایڈونچر کر کے ہنگامی طور پر لندن پہنچی تھی، اور ایک اور اہم شخصیت بھی لندن میں موجود تھی، اور دوسری جانب میاں نواز شریف کے گھر سے ایک بڑی مسٹیریس قسم کی نیوز سٹوری، ایک بڑی پراسرار قسم کی خبر لانچ کروا دی گئی، اور اس کے بعد مریم نواز کا جو میڈیا سیل ہے اور مریم نواز کا جو سوشل میڈیا سیل ہے، اس نے میاں نواز شریف کے گھر سے لانچ کروائی گئی اس خبر کو جنگل میں آگ کی طرح پھیلا دیا۔ اب اس اطلاع میں دعویٰ یہ کیا گیا کہ لندن میں میاں نواز شریف سے عمران خان صاحب کی ایک انتہائی قریبی شخصیت کی ملاقات ہوئی ہے۔ یہ دعویٰ کیا گیا کہ عمران خان صاحب کی یہ جو انتہائی قریبی شخصیت، جو کہ اس وقت عمران خان صاحب کی حکومت کا ایک ستون ہے، وہ شخصیت اس وقت میاں نواز شریف سے جا ملی ہے، یعنی پنجاب حکومت کا سب سے بڑا ستون۔ اور اس کے بعد یہ دعویٰ بھی کیا گیا کہ اب یہ جو شخصیت ہے، یہ چونکہ میاں نواز شریف سے جا ملی ہے، اس لیے اب عمران خان صاحب کی اور تحریک انصاف کی جو پنجاب میں حکومت ہے، یہ کسی بھی وقت گر جائے گی۔ اور اسی معاملے میں پھر یہ دعویٰ بھی کیا گیا کہ عمران خان صاحب کی اس قریبی شخصیت اور میاں نواز شریف کے درمیان یہ جو ملاقات ہے، یہ طاقتور حلقوں نے کرائی ہے، اسٹیبلشمنٹ نے کروائی ہے، اور جو شخصیت میاں نواز شریف سے یہ ملاقات کر رہی ہے، یا جس شخصیت نے یہ ملاقات کی ہے، وہ چونکہ ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی سیاست کرتی ہے، اس لیے یہ شخصیت اسٹیبلشمنٹ کو انکار نہیں کر سکتی تھی۔ لیکن اب اسی معاملے میں ایک ڈرامائی موڑ آیا ہے، یعنی یہ جو ایک اطلاع پھیلائی گئی کہ عمران خان صاحب کی ایک انتہائی قریبی شخصیت میاں نواز شریف سے جا ملی ہے، اب اس معاملے میں ایک ٹوسٹ آ گیا ہے، اور وہ موڑ یہ آیا ہے کہ دعویٰ یہ کیا جا رہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ نے، یعنی جی ایچ کیو نے یا فوجی قیادت نے چودھری پرویز الہی اور میاں نواز شریف کی لندن میں ملاقات کروا دی ہے۔ چودھری پرویز الہی لندن میں موجود تھے، اور پھر یہ دعویٰ بھی کیا گیا کہ اب چودھری پرویز الہی
नून लीग के एक वसी तर सेटअप का हिस्सा होंगे। और इस हवाले से बड़ी बड़ी हेडलाइंस भी बनाई गई और कहा गया कि चौधरी परवेज इलाही ने मियां नवाज शरीफ के साथ कोई लंदन प्लान बना लिया है। लेकिन अब इस ड्रामे में आप कह सकते हैं कि एक नया मोड़ आया है, और वो ट्विस्ट ये है कि अब चौधरी परवेज इलाही का पहली मर्तबा बाज़ाब्ता बयान सामने आया है। एक वीडियो चौधरी परवेज इलाही की अब पहली मर्तबा सामने आ गई है, और इस वीडियो में चौधरी परवेज इलाही ने शरीफ खानदान को उड़ा कर रख दिया है। परवेज इलाही ने इस बयान में कहा कि उन्हें मियां नवाज शरीफ से मिलने का कोई शौक नहीं, ना वो मियां नवाज शरीफ से मिलना चाहते हैं। मैं नवाज शरीफ के साथ काफी अरसा रहने के बाद बहुत कुछ सीख चुका हूं। मुझे मियां नवाज शरीफ के घर के एक एक फर्द के बारे में मालूम है कि वो किस किस्म की कारीगरी करता है। ये चौधरी परवेज इलाही ने अल्फाज बोले, और उसके बाद चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि जो इस्लामाबाद की जानिब हमारा लॉन्ग मार्च होगा उसमें राना सनाउल्लाह को भागने की जगह नहीं मिलेगी। लेकिन यहां पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक अलग से एक बड़ी खबर आई है, और इसी खबर से जुड़ी एक अजीबो गरीब और दिलचस्प किस्म की वीडियो भी सामने आ गई है। अब जैसे ये वीडियो सामने आई, 5 जनरल्स के मुतल्लिक एक नया और बड़ा इंकशाफ हो गया। ये इंकशाफ भी आज के दिन में हुआ है, इसलिए इस इंकशाफ के मुतल्लिक आपने देखा होगा कि अखबारात में भी बड़ी बड़ी सुर्खियां लगी हैं, और जो टीवी चैनल्स हैं उन्होंने भी इसी इंकशाफ पर मबनी बड़ी बड़ी हेडलाइंस बनाई हैं। और ये जो इंकशाफ है ये नवंबर के हवाले से था और नए आर्मी चीफ की तकर्री के हवाले से था, क्योंकि आम तौर पर नए आर्मी चीफ की तकर्री के लिए जो फाइल मूव की जाती है GHQ से, जो पहले वजारत दिफा में जाती है, इसमें 5 जनरल्स के नाम वज़ीर-ए-आज़म हाउस में भिजवाए जाते हैं। वजारत दिफा का जो किरदार है पाकिस्तान जैसे ममालिक में ये सेरेमोनियल होता है, एक होम्योपैथिक सी ये वजारत है, क्योंकि तमाम जो ताकत का मंबा है वो GHQ ही समझा जाता है। लेकिन ये जो 5 जनरल्स की लिस्ट भिजवाई जाती है, ये लिस्ट 7वें और 8वें नंबर तक भी जा सकती है। लेकिन अब वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है। ये ऐलान उन्होंने अब से कुछ देर पहले किया है, और ये ऐलान अब एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ बन गया है। अब ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि इसी माह से अगले आर्मी चीफ की तकर्री का अमल शुरू हो जाएगा, और 5 सीनियर नामों में से ही कोई एक आर्मी चीफ बनेगा। यानी जो 5 सीनियर जनरल्स की सीनियरिटी लिस्ट मौजूद है, इन्हीं में से किसी एक को आर्मी चीफ बनाया जाएगा। लेकिन यहां पर फौज के कंट्रोल संभालने के मुतल्लिक भी एक बड़ी अहम खबर आई है, एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। ये एक ताज़ा तरीन खबर है, क्योंकि अब फौज के कंट्रोल संभालने के हवाले से एक मुसद्दका खबर सामने आ गई है। और ये खबर एन उस वक्त सामने आई जब आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की एक वीडियो सामने आई, और इस वीडियो में जनरल बाजवा ने एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया। पहली मर्तबा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से इस किस्म का ऐलान किया गया, और जनरल बाजवा की इस वीडियो में यह सुना जा सकता था, उनकी आवाज़ सुनी जा सकती थी, जिसमें उन्होंने ये कहा कि फौज खुद को सियासत से दूर रखने का फैसला कर चुकी है और सियासत से दूर ही रहेगी। लेकिन उसके बाद अचानक एक बड़ी गैर मामूली सूरत हाल पैदा हुई। इस्लामाबाद में इस वक्त बड़ी एक कशीदा सूरत हाल है, क्योंकि इस्लामाबाद में अब आर्टिकल 245 यानी आर्टिकल 245 नाफिज करने का बाकायदा फैसला कर लिया गया है। 1100 के करीब जो कंटेनर्स हैं ये इस्लामाबाद में पहुंचा दिए गए हैं। इस वक्त अगर आप रेड जोन के मनाजिर देखें तो वहां पर बहुत ज़्यादा कशीदगी है, क्योंकि रेड जोन के सामने जो हसास इमारतें हैं उन तमाम हसास इमारतों के सामने कंटेनर लगा दिए गए हैं। और फैज़ाबाद जो मरकज़ी रास्ता है रावलपिंडी से इस्लामाबाद में दाखिल होने वाला, क्योंकि KP से जो काफिले आने हैं वो तो फैज़ाबाद के रास्ते से दाखिल नहीं होंगे इस्लामाबाद में, लेकिन पंजाब से जो काफिले आने हैं लॉन्ग मार्च के वो फैज़ाबाद से इस्लामाबाद में दाखिल होंगे। इसलिए फैज़ाबाद के मकाम पर भी दर्जनों की तादाद में कंटेनर पहुंचा दिए गए हैं, और इस्लामाबाद को बाकायदा कंटेनर्स का एक कला बना दिया गया है। लेकिन अब इसी पूरी सूरत हाल में
فوج کے کنٹرول سنبھالنے کے حوالے سے بھی ایک بڑی اور مصدقہ خبر آ گئی ہے، کیونکہ اب ایف سی اور رینجرز کو پہلے مرحلے میں طلب کیا گیا اور کل ملا کر 30,000 کے قریب نفری طلب کی گئی ہے۔ اس سے پہلے بھی رینجرز کو اس امپورٹڈ حکومت نے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا تھا، لیکن اب اس امپورٹڈ حکومت نے اور رانا ثناء اللہ نے اعلان یہ کیا ہے کہ ہم عمران خان صاحب کے لانگ مارچ کے موقع پر باقاعدہ فوج کو طلب کر رہے ہیں۔ آرٹیکل 245 کے تحت اسلام آباد کا جو کنٹرول ہے یہ فوج کے حوالے ہوگا، یعنی رانا ثناء اللہ اور امپورٹڈ کمپنی نے عمران خان صاحب، تحریک انصاف اور عوام اور تحریک انصاف اور فوج کو لڑانے کی ایک بدترین سازش کی بنیاد رکھ دی ہے۔ جناب باجوہ کو اس معاملے کا نوٹس لینا چاہیے، کیونکہ اگر فوج کو تعینات کیا گیا اسلام آباد میں لانگ مارچ کے دوران تو اس سے بدمزگی کا ایک بہت زیادہ خدشہ ہے۔ اور دوسری جانب ایک اہم خبر یہ بھی ہے کہ پاک فوج نے ٹانک میں 4 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔